मज़ा तो ये है कि अपना जो हमको कहते हो, मज़ा तो ये है कि अपना जो हमको कहते हो तो अपने हाथ में लेकर हमारा हाथ चलो। मज़ा तो ये है कि अपना जो हमको कहते हो तो अपने हाथ में लेकर हमारा हाथ चलो, हम आसमां से सितारे भी तोड़ लाएंगे, हम आसमां से सितारे भी तोड़ लाएंगे, मगर ये शर्त है कि तुम हमारे साथ चलो, मगर ये शर्त है कि तुम हमारे साथ चलो। मज़ा तो ये है कि अपना जो हमको कहते हो तो अपने हाथ में लेकर हमारा हाथ चलो, हम आसमां से सितारे भी तोड़ लाएंगे, मगर ये शर्त है कि तुम हमारे साथ चलो। आज की शाम हम आपको बताने जा रहे हैं, आज के कलाम अक़दस की तशरीह और तौज़ीह का मौजू है, खुदा हमेशा रास्तबाज़ों के साथ रहना पसंद करता है, और यही उनके बड़े बड़े मसायब और मसाइल के समंदरों में से गुजर जाने का सबब और बायस बनता है। वो खतरात के तूफानों में से गुजर जाते हैं, छोटे छोटे लोग, मिट्टी के पुतले, खाक के खिलौने, फलकुल फलाक तक पहुंच जाते हैं, छोटे छोटे लोग, बेपर परिंदे ऐसी उड़ान भरते हैं, ऐसी परवाज लेते हैं, शफक से उफक तक उनकी उड़ारी जाती है। छोटे छोटे लोग बड़े बड़े काम करने चले जाते हैं, छोटे छोटे लोग बड़े बड़े अजायबात करते चले जाते हैं, छोटे छोटे लोग अजीम शान कारनामे कर गुजरते हैं, बड़े बड़े तूफानों का रुख मोड़ देते हैं, समंदरों को सुखा के पार उतर जाते हैं, सहराओं का सीना चीर जाते हैं, पहाड़ों को उलट पुलट करके रख देते हैं, बड़ी बड़ी अफवाज का मुंह मोड़ देते हैं, बड़ी बड़ी हवाओं का रुख बदल देते हैं, हालात का धारा उनसे डरता है, हालात के तूफान उनका नाम सुनकर घबराते हैं, जमाने की हवाएं उनके नाम से लर्जा और तरसा होती हैं, अफवाज और बड़े बड़े लश्कर, बड़ी बड़ी अफवाज, बड़ी बड़ी सिपाह उनका नाम सुनकर, उनके जिक्र से, उनके तज़किरे से डरती हैं, क्योंकि रब्बुल अफवाज उनके साथ है। हालेलुया, हालेलुया। बाइबल का खुदा जिंदा और कुदूस बरहक बुजुर्ग बरतर बादशाह सारे जहानों का तखलीकार अपने छोटे छोटे ईमानदारों से, अपने अहकाम की लाज रखने वालों से, अपने आइन का लिहाज रखने वालों से, अपने अहकाम के मुताबिक चलने वालों से वादा फरमाता है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। हालेलुया, हालेलुया। और बाइबल मुकद्दस के मुकद्दस सहाइफ, बाइबल मुकद्दस के मुकद्दस औराग, बाइबल मुकद्दस की मुकद्दस तहरीरें इस बात का बरमला सबूत है, कादर मुतलक अपने लोगों को, रास्तबाजों को, ईमानदारों को, खुदा तरसों को, दीनदारों को, जो उसके अहकाम की रोशनी में गुनाह से नफरत और नेकी से मोहब्बत करना सीख जाते हैं, और हर मोड़ पर, हर कदम पर, हर पगडंडी में, हर राह में, हर रास्ते में अपने खुदा की तालीमात का, फरमूदात का, इरशादात का, अहकामात का लिहाज रखना पसंद करते हैं। खुदा कभी मुसीबत में उनको तनहा छोड़ना पसंद। कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया। हजार बार रास्तबाज आजमाशों में गिर जाते, मुसीबतों में गिर जाते, उलझनों में गिर जाते, शेरों की मान में उतर जाते, आग की बुटियों में गिरा दिए जाते, बड़े बड़े तूफान उनको आ घेरते, बड़ी बड़ी मुसीबतें उनका पीछा करती, बड़े बड़े मसायब, बड़े बड़े अलाम उनका रास्ता रोक लेते, और बड़े जख्म, बड़े गांव, बड़े नसूर उनके सीने पर लगाए जाते हैं, और वो आसमानी खुदा की जानब अपनी आंखें उठाकर कहते हैं,
اے رب الفواد تیرے نام کی قدرت سے ہم اس مصیبت سے، ہم اس چنگل سے، ہم اس پھندے سے، ہم اس بھائی سے، ہم شیروں کی مال سے، ہم آگ کی بٹی سے نکل سکتے ہیں، ورنہ ہماری اپنی قوت ہمیں چھڑانے کے لیے کافی نہیں ہے۔ اور آسمان سے آواز آتی ہے، جب راستباز ایماندار خدا ترس مصیبت کا شکار ہو گیا، سمندروں کی تہہ میں جا کے رہا، شیروں کے منہ میں جا کے رہا، مصیبت کے پنجوں میں جا کے رہا، آسمان کی طرف نگاہ کر کے عرض کر رہا ہے، اے رب الفواد مجھے چھڑائیے، میں پھنس گیا۔ آسمان سے آواز آتی ہے، چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے، کیونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے۔ وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا، میں مصیبت میں اس کے، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ کہیے ہاللویہ، کہیے ہاللویہ۔ زمانہ دیکھ رہے، راستباز کنویں میں گرا دیا گیا، راستباز شیروں کی باد میں گرا دیا گیا، راستباز آگ کی بٹیوں میں گرا دیا گیا، راستباز بڑے بڑے مصیبتوں والے طوفانوں میں گرا دیا گیا، راستباز آزمائش میں گرا دیا گیا، راستباز شکنجے میں پھنسا دیا گیا۔ آسمان سے آواز آتی ہے، چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے، وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے، جو قابل غور حصہ ہے، میں مصیبت میں اس کے، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ چلے اگلی آیت بھی ساتھ پڑھ لیتے ہیں، میں اسے عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے، چونکہ قادر مطلق جب اس کے ساتھ ہے تو یہ ساری برکات تو اس کے دامن میں آئیں گی ہی نا، یہ تو اسی کا حصہ ہے جس کے ساتھ قادر مطلق ہے۔ درازی عمر، سرفرازی، سر بلندی، عظمت و حشمت، کامیابی، کامرانی، پر سب سے پہلی بات یہ ہے، میں مصیبت میں اس کے۔ ویسے بھی ہماری دنیا کا اصول ہے، دوست وہ جو مصیبت میں کام آئے، دوست وہ جو مصیبت میں ساتھ دے، دوست وہ جو مصیبت میں ساتھ دے، مصیبت میں کام آئے۔ اور بائبل کا خدا وعدہ فرماتا ہے، میں مصیبت میں اس کے، آئی ایم ود یو ان ٹربلس، ان ڈیفیکلٹیز، ان پرابلمس، او مائی فیتھفل سروینٹ، او مائی فالوور، آئی ایم ود یو، آئی ایم ود یو، او لارڈ آئی ایم تھینکفل ٹو یو۔ آسمان سے آواز آتی ہے، زمانہ دیکھ رہے، راستباز کنویں میں گرا دیا گیا، مشکلوں میں پھنس گیا، الجھنوں میں پھنس گیا، خطرات میں پھنس گیا، بیماریوں میں پھنس گیا، مصیبتوں میں پھنس گیا، الام میں پھنس گیا۔ اور سنو بھائی، خداوند فرماتا ہے، چونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے یا اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے، چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے، وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا، میں اسے عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے۔ اے راستباز، رب الفواد، وفاداری کا بادشاہ، رب الفواد، وفا کا بادشاہ فرماتا ہے، اے راستباز، میں مصیبت میں تجھے اکیلا چھوڑنے والا خدا نہیں، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا۔ تاریخ نے بتایا، وہ شیروں کی مان میں بھی ساتھ اتر گیا، وہ آگ کی بھٹیوں میں ساتھ اتر گیا۔ لوگوں نے ان تین یہودی لڑکوں کو آگ کی بھٹی میں پھینک دیا تو نظر کتنے آ رہے تھے،
چار اتھرایا. دانیل سے خدا نے جب اپنی محبت کا وعدہ پورا کیا نا, تو صبح و سویرے بادشاہ نے شیروں کی مان کے باہر کھڑے ہو کر صدا لگائی, اے دانیل تیرے خدا نے وفاداری کا ثبوت دیا جس کی تو عبادت اور پرستش کرتا اور کسی اور معبود کے سامنے جھکنا پسند نہیں کرتا. آواز آئی, اے بادشاہ اب تک جیتا رہے, میرے خدا نے اپنا فرشتہ بھیج کر مجھے شیروں کے منہ سے میرے خدا نے اپنا فرشتہ بھیج کر میرے خدا نے میرے ساتھ ہونے کا ثبوت دیا. اور اے دانیل, اے دانیل, اے دانیل, بادشاہ پکار رہے, کیا جواب دے گا, تو زندہ ہے یا مردہ؟ بادشاہ پکار رہے, اے دانیل, اے دانیل, زندہ ہے کہ مر گیا؟ پلف آواز اترا ہے, تیرا معبود آیا, تیرا ساتھ دیا, اس نے تجھے بچایا, تجھے چھڑایا, سلامت ہے کہ مر گیا؟ آواز آئی, اے بادشاہ اب تک جیتا رہا, میرا خدا میرے ساتھ ہے. ہاللیلویہ, کیونکہ اس نے اپنا فرشتہ بھیج کر تیرے شیروں کے منہ بند کر دیے, تیرے شیروں میں سے کسی ایک نے مجھے نہیں چھیڑا, نہیں میں زندہ ہوں. ذرا دروازہ کھولو مند کا, میں باہر آؤں, بتاؤں, میرا خدا کبھی اپنے لوگوں کو اکیلا چھوڑنا پسند نہیں. نہ خدا نے سچ کہا, چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا, میں اسے سرفراز کروں گا, کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے. وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا, میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا, میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا, میں اسے عمر کے درازے سے اسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے دکھاؤں گا. زبور نمبر 91 کی 14 تا 16 آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت پائی ہے, صفحہ نمبر 582 پر سے. کہیے ہاللویہ, کہیے ہاللویہ. بائبل مقدس کا خدا راست باد کا سب سے بڑا ویل ویشر, سب سے بڑا وفادار دوست, میں مصیبت میں تیرے ساتھ رہوں گا, تیرا یار تجھے چھوڑ گئے, تیرا ماں باپ تجھے چھوڑ گیا, بہن بھائی تجھے چھوڑ گئے, رشتہ دار تجھے چھوڑ گئے, قربا جوار والے چھوڑ گئے, پڑوسی محلے والے چھوڑ گئے, میں تیرے ساتھ رہوں گا. ہاللویہ, ہاللویہ. میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا. اگر ہم تاریخ کی ورق گردانی کریں اور بائبل مقدس کے سنہرے اوراق کا جائزہ لیں, تو بائبل مقدس کے سنہرے اوراق پر بکھری ہوئی تاریخی سچائیوں میں سے ہمیں واشگاف طریقے سے یہ صورت اور نقشہ دکھائی دیتا ہے کہ رب الافواج نے, بائبل کے مقدس اور موسٹ ہولی گاڈ نے اپنے لوگوں کا ہر دور میں, ہر زمانے میں, ہر موڑ پر, ہر مصیبت میں, ہر حال میں ساتھ دیا اور کبھی ان کو اکیلا چھوڑنا پسند. بائبل مقدس میں ایک ایماندار کو ایمانداروں کا باپ کہا گیا, کیا نام تھا؟ ابراہیم. ابراہیم سے خدا نے وعدہ کیا, تو نے میرے نام کی خاطر میری آواز کو پہچان کر میرے احکام کو فالو کرنا پسند کیا اور میری مقدس آواز کو رد نہ کیا, اپنی ذات بھوم, اپنا جنم بھوم چھوڑ آیا, اپنا گھر گھرانہ چھوڑ آیا, اپنے قبیلے کے لوگ چھوڑ آیا, اپنا ماں باپ چھوڑ آیا, عزیز و اقارب چھوڑ آیا, رشتے دار چھوڑ آیا, اپنا علاقہ چھوڑ آیا, اپنا گاؤں چھوڑ آیا, اپنا شہر چھوڑ آیا, اب دیکھ میں بھی تیرے ساتھ ساتھ رہوں گا. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. باقی تو سب کو چھوڑ ہی آیا ہے میرے کہنے پر, اب میں بھی تجھے تنہا چھوڑ دوں گا تو کیا بنے گا؟ اور نہ صرف تجھے, اے ابراہیم میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ قادر مطلق ہمیشہ تیری آنے والی نسلوں کے بھی ساتھ رہے گا, تیری دبادی لگائے, تیری آنے والی نسلوں کے بھی ساتھ رہوں گا میں. ہاللیلویہ. اور ابراہیم سے جب بھی خدا نے بات کرنا پسند کیا نا, ساتھ آنے والی نسلوں کا تذکرہ ضرور کیا, کہا ابراہیم تو آج نہیں تو کل میرے پاس لوٹ آئے گا, میں تیری آنے والی نسلوں کے ساتھ رہنے کا بھی تجھ سے وعدہ کرتا ہوں, میں جنریشن ٹو جنریشن تیرے ساتھ ہوں, یعنی میں تیرے بچوں, ان کے بچوں, ان کے بچوں, ان کے بچوں, ان کے بچوں کے بھی
साथ रहूंगा क्योंकि तूने मेरे कहने पर अपने घर से निकलना पसंद किया। हालेलुया, तूने मेरी आवाज को पहचाना, मेरे इशारे को पहचाना, मेरी रहनुमाई को पहचाना, मेरी रहबरी को पहचाना, मेरे अहकाम को पहचाना और मेरी तालीमात को पहचाना, मेरे साथ साथ चला किया, मेरी पैरवी करना पसंद किया, मेरी आवाज सुनना पसंद किया, मेरे हुक्म को सुनना पसंद किया। ओ मैं तुझे वादा देता हूं, मेरा अहद है तेरे साथ, मैं तेरी आने वाली नस्लों के भी साथ रहूंगा। और जब अब्राहम जमीन से उठ गए ना, उनके बेटे का दौर आया, तो बाइबल मुकद्दस में मरकूम है कि जिस इलाके में जनाब इजहाक रह रहे थे, वहां पर उनके नौकरों को दीगर कबाइल के लोग पानी का कुआं नहीं निकालने दे रहे थे। एक दो बार उनके नौकरों ने माल मवेश्य को पानी पिलाने की गरज से कुआं खोदने की कोशिश की, तो दीगर कबाइल जो वहां पर आबाद थे, आपके नौकरों को यानी जनाब इजहाक के नौकरों को कुआं खोदने की इजाजत नहीं दे रहे थे। बड़ी परेशानी हुई, बहुत परेशान हुए, झगड़ा हुआ, लड़ाई झगड़ा हुआ, चले तीसरी चौथी जगह पे जाकर कुआं तो उन्होंने खोद लिया, लेकिन परेशानी बड़ी आई। और खुदामंद उसी रात उस पर जहर हुआ और कहा, और खुदामंद उसी रात उस पर जहर हुआ और कहा कि मैं तेरे बाप इब्राहिम का खुदा हूं, मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूं और तुझे बरकत दूंगा। मैं अपने बंदा इब्राहिम की खातर तेरी नस्ल बढ़ाऊंगा। पदाश की किताब के 26वीं बाब की 24वीं आयत सफा नंबर 26 पर से। हालेलुया, हालेलुया। तू मत डर, इब्राहिम के बेटे कादरे मुतलक फरमाता है, तेरे बाप का सच्चा दोस्त फरमाता है, तेरे बाप से मेरा वादा था, मैं तेरी आने वाली नस्लों के साथ साथ रहूंगा। अभी तो दूसरी जनरेशन आई है, मैंने तो नस्ल दर नस्ल साथ देने का वादा फरमाया है। मत डर, न जाने जनाब इसहाक कितने खौफजदा होंगे उन कबाइल के लोगों से कि यार इस तरह तो मेरे माल में वैसी प्यासे मर जाएंगे अगर ये मुझे कुआं खोदने की इजाजत ही नहीं देंगे, या मुझे इस तरह की मुश्किलात में मुबतला करेंगे तो क्या बनेगा। और जब खुदामंद रात को उस पर जहर हुआ ना, अगली आयत में ये लिखा हुआ है कि उसी इलाके के चीदा चीदा लोग आइजक से यानी इसहाक से मिलने के लिए आए, जनाब इसहाक से मिलने के लिए आए, उसी इलाके के चीदा चीदा नंबरदार नुमा लोग इसहाक से मिलने के लिए आए और कहने लगे, मत घबराइए, हम आपके साथ हैं क्योंकि खुदा आपके साथ है, हमें आपको पहचानने में थोड़ी गलती लगी है, आप घबराइए नहीं, आप जहां चाहे यहां बसेरा कर सकते हैं क्योंकि हम आपके साथ हैं, हमने जान लिया खुदा आपके साथ है। कादरे मुतलक फरमाते हैं, ए इब्राहिम के बेटे, मैं तेरे साथ हूं। और खुदावंद उसी रात उस पर जहर हुआ और कहा, मैं तेरे बाप इब्राहिम का खुदा हूं, मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूं और तुझे बरकत दूंगा। मैं अपने बंदा इब्राहिम की खातर तेरी नस्ल बढ़ाऊंगा, और मैं तेरी नस्ल बढ़ाऊंगा। कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया। ऐ इब्राहिम के बेटे, तेरे बाप के साथ मेरा वादा है, रास्तबाजों के साथ मेरा वादा है, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, बल्कि ऐ इब्राहिम मैं तेरी आने वाली नस्लों के भी, क्योंकि तूने मेरी आवाज को सुनकर अपने घर कबीले से, अपने खानदान से, अपने गांव से, अपने जात भूम और अपने जन्म भूम से निकलना पसंद किया और मेरी आवाज की पैरवी की, इसलिए मैं तेरे साथ रहूंगा, तेरी नस्लों के साथ भी रहूंगा, तेरी आने वाली पुश्तों के साथ भी रहूंगा। और खुदा इसहाक से बोला और कहा, खुदामंद उसी रात उस पर जहर हुआ और कहा कि मैं तेरे बाप इब्राहिम का खुदा हूं, मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूं और तुझे बरकत दूंगा, और तुझे
برکت دوں گا، میں اپنے بندہ ابراہیم کی خاطر تیری نسل کو بڑھاؤں گا۔ جب ہم تاریخ کی ٹیڑھی ترچھی لکیروں کی پیروی کرتے کرتے آگے بڑھتے ہیں تو زمانہ آتا ہے جناب یوسف کا، راست باز تاریخ کا بہت بڑا شخص، ابراہیم کا پڑپوتا، ابراہیم کا پڑپوتا، اسحاق سے عیسیٰ اور یعقوب پیدا ہوئے، اور جناب یعقوب کو خدا نے اپنے لوگوں میں شمار کرنا پسند فرمایا، اور اس کے ہاں 12 بیٹے ہوئے، اور 12ویں بیٹے کو یعنی ان 12 میں سے ایک کو دوسرے بھائیوں نے اسماعیلی قافلے کے ہاتھوں بیچ دیا، اور وہ قدرت خداوندی سے یا اس کے بھائیوں کے ظلم و تشدد کے باعث مصر میں جا پہنچا، اور مصر میں فوتیفار نامی ایک جلوداروں کے سردار نے یعنی فرعون کی سپاہ کے ایک بہت بڑے سردار نے اس کو اسماعیلی قافلے کے ہاتھوں خرید لیا، اپنے گھر میں نوکر رکھ لیا، اور جب وہ اپنے مالک کے گھر میں نوکری کر رہا ہے کمال وفاداری سے اپنے اباؤں اجداد کے خدا کے احکام کی روشنی میں چلنا پسند کرتا ہے، زناکاری سے، حرامکاری سے اور برے افعال و اعمال سے، بددیانتی سے اسے نفرت ہے، اور اس کے مالک کی بیوی نے جب اس پر نگاہ بد ڈالی اور اسے بدی کرنے کی، گناہ کرنے کی دعوت دی، اور وہ نبی کا پڑپوتا ہے، بدی سے نفرت کرنا جانتا ہے، بدی سے کراہیت کرنا پسند کرتا ہے، اس نے انکار کیا، اور اس کے مالک کی بیوی نے یعنی جلوداروں کے سردار کی بیوی نے اپنے خاوند سے اس کی شکایت کی اور کہا اس نے میرے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی ہے، اور عظیم و شان نبی کی نسل میں سے اس شخص کو جو نہایت ایماندار راست باز ہے ابلیس نے پھنسانے کی کوشش کی۔ جب جلوداروں کے سردار کی بیوی نے یہ شکایت کی اور اس پر الزام لگایا، اس عبری نوجوان نے، اس عبرانی نوجوان نے میرے اوپر حملہ کیا اور میرے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی، اور جناب یوسف کی مصیبت کے ایام شروع ہوئے۔ مصیبت تو پہلے ہی تھی جب وہ اپنے باپ سے، اپنے بہنوں بھائیوں سے، اپنے قبیلے سے، اپنے خاندان سے الگ تھا، اب اس مصیبت پر ایک اور مصیبت کا ردا رکھا گیا، اس بڑی مصیبت پر ایک اور مصیبت کا پہاڑ کھڑا ہو گیا، اور بادشاہ کی حکومتی مشینری میں سے وہ بندہ ایک خاص حیثیت کا مالک تھا، غلام تھا جس کا وہ، اب اس کا آقا تو حکومتی مشینری میں ایک اہم شخص تھا، اس کے کہنے کے مطابق اس کو قید تک پہنچا دیا گیا۔ اسے کہاں پہنچا دیا گیا؟ اسے قید میں پہنچا دیا گیا، اس قید خانہ میں گیا جہاں پر بادشاہ وقت کے خاص مجرموں کو رکھا جاتا تھا۔ ابراہیم کا پڑپوتا پہلے ہی مصیبت میں ہے، اپنے باپ سے الگ ہے، اپنے بھائیوں سے الگ ہے، اور اپنے قبیلے کو دیکھے کئی سال ہو گئے، کئی چھمائیاں ہو گئی، اس نے اپنے باپ کا چہرہ نہیں دیکھا، اپنے بھائیوں کے چہرے نہیں دیکھے، اپنے گھر نہیں دیکھا، اپنا قبیلہ نہیں دیکھا۔ اس مصیبت پر ایک اور مصیبت نے جلتی پر تیل کا کام کیا، اور اس کے آقا کے بیوی نے اس پر اتنا سنجیدہ اور گنونا الزام لگایا کہ جناب یوسف بادشاہ کے خاص مجرموں والی جیل میں، قید خانہ میں پہنچ گئے۔ ہائے، پر نبی کا پڑپوتا قادر مطلق کے احکام سے دائیں یا بائیں مڑنے والا، مڑنے والا، پر رب فواج کا دبادہ ہے، اگر تو زناکاری سے نفرت کرے، اگر تو بدکرداری سے نفرت کرے، اگر تو حرامکاری سے نفرت کرے، اگر تو بددیانتی سے نفرت کرے، اگر تو چوری چکاری سے نفرت کرے، اگر تو بکاری عیاری سے نفرت کرے، اگر تو بت پرستی سے نفرت کرے، اگر تو شہوت پرستی سے نفرت کرے، اگر تو قبر پرستی سے نفرت کرے، اگر تو توہم پرستی سے نفرت کرے، تو قادر مطلق چھڑانے کو تیرے ساتھ رہے گا۔ ہاللیلویہ، خداوند تیرے، اے راست باز ایماندار خدا تیرے ساتھ رہے گا۔ اگر نبی کا پڑپوتا زناکاری نہیں کرتا اور جیل میں چلا جاتا ہے تو کیا خدا اسے کو تنہا چھوڑ دے گا؟ نہیں نہیں، لیکن خداوند اس کے ساتھ تھا۔ جناب یوسف جیل میں پہنچ گئے، قید خانہ میں پہنچ گئے، لیکن خداوند اس کے ساتھ تھا، لیکن خداوند اس کے ساتھ تھا۔
वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, उसने वादा किया था मैं तेरी नस्लों के साथ, रास्तबाजों की नस्लों के भी साथ रहूंगा। लेकिन खुदावंद उसके साथ था, उसने उस पर रहम किया और कैद खाना के दरोगा की नजर में उसे मकबूल बनाया। 41 सफा पर से मैंने हवाला पढ़ा पैदाइश की किताब के 39वें बाब की 21वीं आयत का। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। अगर रास्तबाज को रास्तबाजी की सजा है तो तू ताके कादरे मुतलक उसके साथ होने का सबूत दे। लेकिन खुदावंद उसके साथ था, उसने उस पर रहम किया और कैद खाना के दरोगा की नजर में उसे मकबूल बनाया। पदाइश की किताब के 39वें बाब की 21वीं आयत सफा नंबर 41 पर से मैंने तलावत की। कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया। चुनाचे खुदा ने उसके साथ होने का क्या सबूत दिया, खुदा ने उसको कैद खाना से छुड़वाया और फिर रब्बुल फवाज ने उस मुल्क का बादशाह बनने का उसे एजाज बख्शा, यानी बादशाह के आगे हाकम मुकर्रर होने का एजाज बख्शा। गोया बादशाह मुकर्रर हो गया वो उस इलाके में, जिस शहर के बाजारों में, जिस मुल्क के बाजारों में 2 कौड़ियां उसका मूल हुआ, 2 कौड़ियां उसकी कीमत मुकरर हुई और जहां पर उसकी बेगुनाही के बावजूद उसको कैदखाना में डाल दिया गया, कादरे मुतलक ने उसके साथ होने का ये सबूत दिया। वो बादशाह की निगाह में नहायत अहम हुआ और बादशाह के आगे हाकम मुकरर किया गया। बादशाह सिर्फ नजरियाती एतबार से या आईनी एतबार से बादशाह रहा, बाकी सारे इख्तियारात और इक्तदार का मालिक जनाब यूसुफ ही था। कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया। और कहत और काल के अयाम में वो अपने बाप के घराने के पालने का सबब ठहरा, उनको रोटी और पानी फराहम करने का वसीला बना ताकि अब्राहम की नस्ल को, अब्राहम की पुश्तों को, अब्राहम की औलाद को, अब्राहम के बच्चों को, अब्राहम के पोतों पड़पोतों को गजा और खुराक फराहम की जाए। खुदा ने रास्तबाज का साथ नहीं छोड़ा। हालेलुया, हालेलुया। मजा तो यह है कि अपना जो हमको कहते हो तो अपने हाथ में लेकर हमारा हाथ चलो, हम आसमां से सितारे भी तोड़ लाएंगे मगर ये शर्त है कि तुम हमारे साथ चलो। ऐ रब्बुल फवाज, जेल खाने से निकलकर बादशाह तक के तख्त का सफर कोई मुश्किल नहीं, लेकिन अगर तू साथ रहे तो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। एक वक्त था उसको बेचते फिरते कोई है और 2 टके दे दो ये लड़का ले लो। एक वक्त है लंबे लंबे बाल, लंबे लंबे नौकर, रोटी कभी मिली कभी कोई नहीं, जेल खाने में रहा, ना बाप है ना माँ है ना बहन है ना यार है ना सज्जन है ना साथी है ना रिश्तेदार है ना जीदो अकारब है, कोई खबर लेने वाला नहीं है। बेगाना मुल्क है, जेल खाना है, ना कोई आगे है ना कोई पीछे है। लेकिन सुन लीजिए, रास्तबाजों से, हर दौर के रास्तबाजों से बाइबल के खुदा का वादा है, मैं तेरे साथ रहूंगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। लीजिए जनाब, अब्राहम की नस्ल जशन के इलाके में मुल्क के मिस्र में जा आबाद हुई है। खूब खुदा ने बढ़ोती दी उनको, खूब नशोनमा दी। इब्राहिम के खुदा ने किसी मूड पर भी उनका साथ छोड़ना पसंद नहीं किया, नहीं किया। जमाने बीत गए, वो लातादाद हो गए वहां पर और बहुत हद तक उनको बढ़ोती मिली। कादरे मुतलक ने उनको खूब बढ़ाया। तो वो वक्त आया
حکومتیں بدل گئیں، نسلیں بدل گئیں، پشتیں بدل گئیں۔ ایک ایسا بادشاہ آیا جس نے اسرائیلیوں سے نفرت کرنا شروع کیا اور ان کی مصیبت کے ایام کا آغاز ہوا، اور وہ وہاں کے باشندگان سے گستے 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 غلاموں کی حیثیت سے پہچانے جانے لگے اور ان کی مصیبت بڑھتی چلی گئی۔ قادر مطلق نے آسمان پر سے ان کی آہوں کو سنا، ان کے ماتم کو سنا، ان کی مصیبت کو دیکھا۔ لشکروں کے خدا نے، ابراہیم کے خدا نے، اسحاق کے خدا نے، اور یعقوب کے خدا نے، یوسف کے خدا نے، عالم بالا پر سے سنا، میرے لوگ کو چلے گئے اور ایک راست باز کو بلا لیا گیا، اے موسیٰ اٹھ اور میں تجھے حکم دیتا ہوں، جا کے ابراہیم کی نسل کو میرے وعدہ کے مطابق ملک مصر کی غلامی کے تنور سے نکالا۔ جناب موسیٰ، خدا کی نگاہ میں اہم تو ہیں، راستباز بھی ہیں، ایماندار بھی ہیں، خدا کی آواز کو پہچانیں گے بھی، خدا پہلے جانتا ہے، کمال کا بندہ ہے، اگر یہ تیار ہو جائے تو میرے کام کو پورا کرے گا۔ لیکن جناب موسیٰ فرماتے ہیں، اے خدا قدوس بارحق، اے رب الافواج، ابراہیم اسحاق اور یعقوب کے خدا، میں فصیح زبان نہیں ہوں، کسی اور کو بھیج دے، مجھ سے بات نہیں ہو پائے گی، میں یہ کام نہیں کر پاؤں گا، میں تیرے سونپے ہوئے اس بڑے کام کو پایائے تکمیل تک پہنچا نہیں پاؤں گا، کسی اور کو بھیج دے۔ تو آسمان سے آواز آئی اور اس نے کہا، میں تیرے ساتھ رہوں گا، اور اس نے کہا، میں ضرور تیرے ساتھ رہوں گا، اور اس کا کہ میں نے تجھے بھیجا ہے یہ نشان ہوگا کہ جب تو ان لوگوں کو ملک مصر سے نکال لائے گا تو تم اس پہاڑ پر خدا کی عبادت کرو گے۔ خدا نے کہا، تو کہہ رہا ہے میں کمزور ہوں، میں تیرے آگے آگے چلوں گا۔ خروج کی کتاب کے تیسرے باب کی 12 آیت ہے یہ، کہیے ہللویہ۔ اور اس نے کہا، میں ضرور تیرا ساتھ رہوں گا، اور اس کا کہ میں نے تجھے بھیجا ہے یہ نشان ہوگا کہ جب تو ان لوگوں کو مصر سے نکال لائے گا تو تم اس پہاڑ پر خدا کی عبادت کرو گے۔ کہیے ہللویہ، کہیے ہللویہ، کہیے ہللویہ۔ خروج کی کتاب کے تیسرے باب کی 12 آیت میں رب الافواج جناب موسیٰ کے ساتھ ساتھ رہنے کا وعدہ فرما رہے ہیں، اے موسیٰ تو کیوں کہتے ہیں میں فصیح زبان نہیں ہوں، میں اس کام کو سر انجام نہیں دے پاؤں گا، میں اس عظیم ٹارگٹ کو اچیو نہیں کر پاؤں گا، میں تیرے سونپے ہوئے کام کو پایۂ تکمیل تک نہیں پہنچا پاؤں گا۔ اے موسیٰ، میں نے کہہ دیا میں ضرور تیرے ساتھ جب تو بادشاہ سے خطاب کرے گا، جب تو بادشاہوں سے مخاطب ہوگا، جب تو عمراء سے مخاطب ہوگا، جب تو اس کے مصاحبوں سے مخاطب ہوگا، جب تو وزراء سے مخاطب ہوگا، جب تو بڑے بڑے لوگوں سے مخاطب ہوگا، جب تو ابراہیم کی نسل سے، اس بڑی قوم اسرائیل سے مخاطب ہوگا، میں ضرور تیرے ساتھ۔ اب اس قدوس و برحق کے ساتھ ہونے کا ثبوت پتہ کہاں ملا؟ ہوئے ہوئے ہوئے، مصر آفات کا، قادر مطلق کے کمالات کا، قادر مطلق کی کرامات کا، قادر مطلق کے بڑے بڑے عجائبات کا اڈا بن گیا۔ اے موسیٰ، تو کہتا ہے میں کمزور ہوں، میں تیرے ساتھ ہوں، اپنا ہاتھ بڑھا، جوئے آ گئی، اپنا ہاتھ بڑھا، مچھر آ گئے، اپنا ہاتھ بڑھا، مینڈک آ گئے، اپنا ہاتھ بڑھا، پانی خون بن گیا، اپنا ہاتھ بڑھا، کیا کیا آفات آسمان پر سے اتار دی۔ تو کہتا ہے میں کمزور ہوں، اپنا ہاتھ بڑھا، جو کچھ تو کہہ دے گا وہ ہو جائے گا۔ کہیے ہللویہ۔ کمال کس کا ہے، کمال کس کا ہے، جس نے کہا میں ضرور تیرے ساتھ رہوں گا۔ جب وہ ساتھ ہے تو پھر آسمان سے ستارے توڑ کے لانا ناممکن نہیں ہے، سمندر میں سے ہیرے نکال کر لانا ناممکن نہیں ہے، پتال کے پتال سے
जवाहरात के जखायर निकाल के लाना नामुमकिन नहीं है अगर कादर मुतलक साथ है। कहिए हालेलुया। ऐ मूसा कितनी आफत मांगता है, कितने अजाए बात मांगता है और कितने बड़े बड़े काम मांगता है, कितने मौजजात मांगता है, फिर तुम्हारे कादर मुतलक तेरे साथ है। हालेलुया। चल के समंदर सूख जा, रब्बुल फवाद के साथ होने का सबूत है समंदर दो हिस्सों में तकसीम और तफरीक हो जाएगा। और तारीख ने बताया समंदर सिर्फ एक ही बार दो टुकड़ों में बटा है और वो मूसा के साथ कादरे मुतलक के होने का सबूत देते हुए बटा था। कहिए हालेलुया। मूसा हुक्म जारी कर के रब्बुल फवाद फरमाते ऐसे मंदर रास्ता छोड़ दे, ऐसा ही हुआ। ऐ मूसा घबराता क्यों है के? पत्थरों में से पानी निकल पड़े, निकल पड़ेगा, हो गया। ऐ मूसा तू इन लोगों के बुड़बड़ाने से परेशान क्यों होता है? तू कह आसमान से खाना बरसना शुरू हो जाए, बरसना शुरू हो जाएगा, हो गया। ऐ मूसा तू इनकी बुड़बड़ाहट से क्यों बेजार होता है? तू कह जमीन फट जाए, ये मुखालफीन पताल में धस जाए, धस गए, ऐसा हो गया। ऐ मूसा तेरा भाई तेरी बहन तेरी शिकायत कर रहे हैं। घबराता क्यों है? मैं तेरे साथ हूं। ऐ मूसा मत घबरा, तेरा भाई तेरी बहन तेरे बारे में ऐब जोई कर रहे हैं, तेरे बारे में बदगोई कर रहे हैं, तेरे बारे में शिकवा शिकायत कर रहे हैं। आसमान से आवाज आई, तेरा बाहर आओ, तुम्हें मेरे बंदों की शिकायत करते, ऐब जोई करते, इल्जाम तराशी करते, बोतार बनते हुए डर नहीं आया? ये मेरा बंदा है जिसके साथ मेरी मौजूदगी है। कहिए हालेलुया। जब कादरे मुतलक ने बादलों में से डांटा ना, तो जनाबे मूसा की बहन को कूड़ की बीमारी चल गई सारे बदन में। उसकी डांट के बाद जिसने जमीन और आसमान तखलीक करके हर चीज को तरतीब दिया है, क्योंकि मैं तेरे, क्योंकि मैं तेरे, ये क्या मांगते हैं? पानी मांगते हैं, तो तू जरा छू दे अपनी लाठी के साथ इस पत्थर को, पानी के दरिया बहा दूं मैं तेरे कहने से। कितनी रोटी मांगते हैं? मैं आसमान के रेस्टोरेंट के सारे दरीचे खिड़कियां खोल दूं ताकि ये तेरी शिकायत और तुझसे शिकवा करना छोड़ दें, ये बुड़बड़ाना छोड़ दें। देख कितनी रोटी आती है, कितना पानी आता है, कितने बटेरे आते हैं, कितना खाना आता है। कहिए हालेलुया। तू कहता है मैं कमजोर हूं, मैं जरूर तेरे साथ रहूंगा। और खुदा ने अपने बुजुर्ग हाथ को उसके साथ किया, खुदा ने अपने साथ होने का सबूत देते हुए मर्द खुदा के कहने के मुताबिक, मर्द खुदा का साथ देते हुए, मर्द खुदा के इशारों पर बड़ी बड़ी आफात नाजल की मुल्क मिस्र में, और फिर समंदरों को दो टुकड़ों में तकसीम किया और पत्थरों में से पानी बहा दिए, आसमान पर से खाना बरसा दिया, और फिर बड़े बड़े अजायबात दिखाकर उनको मंजिलों की राह पर गामजर रखा। और कमाल ये था, मैं जरूर तेरे साथ रहूंगा। हालेलुया। अभी मुल्क मिस्र से निकले हुए मुसाफर मुल्क मौदा में नहीं पहुंचे कि जनाब मूसा कादरे मतलब की रजा के साथ जमीन पर से उठा लिए गए। लेकिन खुदा ने मूसा ही की संगत और सोबत में, कुर्बत में, नजदीकी में रख के एक मर्द को तरबियत दे रखी है मर्द खुदा बनने की। नाम है यशवा, नाम है यशवा। जरा आप सबको बाइबल मुकद्दस की तारीख की मुख्तलिफ खूबसूरत और टेढ़ी तिरछी पगडंडियों पर ले जाकर बताना चाहता हूं, बाइबल का खुदा हर दौर में रास्तबाज़ों ईमानदारों के साथ रहने का वादा भी फरमाता रहा और साथ रहा भी। कहिए हालेलुया, कहिए हालेलुया। अभी कौम तो जंगल में है, सफर खत्म नहीं हुआ, बल्कि मौदा में पहुंचे नहीं है, अभी यर्दन दरिया तो आ गए हैं, मुखालफीन की दीवारें बनी हुई हैं, हजारों शयातीन राह में पड़ते हैं। अब क्या होगा? जनाबे मूसा रहनुमाए बनी इसराइल तो उठा लिए गए, फिर आसमान खुला, गिटाएं छाई, बादल उमड़ उमड़ के आए और आवाज आई, वाह भाई वाह, बाइबल का खुदा जिंदाबाद, बाइबल का खुदा जिंदाबाद। क्या मैंने तुझको हुक्म नहीं दिया?
سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، خوف نہ کھا اور بے دل نہ ہو، کیونکہ خداوند تیرا خدا جہاں جہاں تو چاہے تیرے ساتھ رہے گا۔ ہاللویہ ہاللویہ۔ اے مرد خدا موسیٰ کے شاگرد، میں نے پر پدلی تجھے ٹریننگ دلوائی، میرا بندہ موسیٰ اپنے وقت کے مطابق، اپنے خالق کی رضا کے مطابق زمین پر سے اٹھ گیا، اس کے ایام اختتام پذیر ہوئے۔ لیکن سن، میں نے تجھے حکم دے دیا ہے، اٹھ اور اس قوم کو اس ملک کا وارث بنوانے کے لیے آگے آگے چل، میری قوم کو ملک موعودہ کے اندر داخل کروانے کے لیے ان کے آگے آگے چل، ان کی رہنمائی کر، ان کی رہبری کر، دریاؤں کو چیر جا، صحراؤں کو لتاڑ جا، قوموں کو کچل جا، قبیلوں کو لتاڑ جا، اور حالات کے سارے طوفانوں کو سر کر جا، اور بڑی بڑی منزلیں میں تیرے قابو میں کر دوں گا۔ بھلا کیوں؟ تو جہاں جہاں جائے خداوند تیرا خدا تیرے۔ ہاللویہ۔ کیا میں نے تجھے حکم نہیں دیا؟ سو مضبوط ہو جا، بی اسٹرانگ، سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ۔ کام تو بہت بڑا ہے نا، میں اس قوم کو اپنے استاد کی جگہ کیسے لیڈ کروں گا؟ میرے استاد جی گھبرا جایا کرتے تھے، میں تو کوئی مال ہی نہیں۔ اور آواز آئی، کیا میں نے تجھے حکم نہیں دیا؟ سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، اور خوف نہ کھا اور بے دل نہ ہو، کیونکہ خداوند تیرا خدا جہاں جہاں تو جائے تیرے ساتھ رہے گا۔ کہیے ہاللویہ۔ نویں آیت یشوع کی کتاب کے پہلے باب کی 203 صفحہ پر سے میں نے تلاوت کرنے کی سعادت پائی ہے۔ کہیے ہاللویہ۔ کہیے ہاللویہ۔ کہیے ہاللویہ۔ اے موسیٰ کے شاگرد، اے ٹریننگ یافتہ مرد خدا، وقت آیا ہے، انہی ایام کے لیے تجھے تیار کیا گیا، اور پھر تو اکیلا نہیں ہے۔ رب العباد تیرے استاد کا خدا، تمہارے آبا اجداد کا خدا جہاں جہاں تو جائے تیرے ساتھ ساتھ رہے گا۔ کہیے ہاللویہ۔ کہیے ہاللویہ۔ اور وقت نے بتایا، رب الافواج کے ساتھ ہونے سے دریائے یردن سوکھ گیا، جیسے اس کے استاد کے ساتھ خدا کی موجودگی نے سمندر کو سوکھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وقت آیا، بڑے بڑے شہروں، بڑے بڑے علاقوں کے بادشاہوں اور عمراء اور وزراء اور بڑے بڑے رؤسا کو شکست کھا کے بھاگنا پڑا۔ جناب یشوع کی رہنمائی میں، ملک موعودہ میں خدا کی قوم پہنچ گئی، اور اس لیڈر نے کمالات دکھائے، اور قادر مطلق کے روح کی قدرت کے ساتھ عجائب بات دکھائے۔ یرہو شہر کی دیواریں اسی مقدس کے ہاتھوں گری، رب الافواج نے وعدہ کیا، اے یشوع میں نے حکم نہیں دیا؟ وہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا، میں تیرے بھی ساتھ رہا کروں گا۔ کہیے ہاللویہ۔ کہیے ہاللویہ۔ کہیے ہاللویہ۔ اور نہ ایک روز، نہ ایک سفر میں، نہ ایک جنگ میں، نہ ایک میدان میں، نہ ایک اکھاڑے میں، نہ ایک دل میں، نہ ایک مارکے میں، نہ ایک شہر میں، نہ ایک راہ میں، نہ ایک بگڈنڈی میں، نہ ایک راستے میں، تو جہاں جہاں جائے خداوند تیرا خدا تیرے۔ کہیے ہاللویہ۔ اے راستہ باز ہو، قادر مطلق کا وعدہ ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کیا بتائیں، عمر درکار ہے اس کی بزرگی بیان کرنے کے لیے، کہ اس نے تاریخ میں کیسے بڑے انداز میں راست بازوں کا ساتھ دے کر عجائبات کا اظہار کیا، اور معجزات کا اظہار کیا، اپنے کمالات کا اظہار کیا، اپنی کرامات کا اظہار کیا، اپنی ذات اقدس
مقدس کی قدرتوں کا اظہار کیا، اپنی ربوبیت کا اظہار کیا، اپنی قدوسیت کا اظہار کیا، اپنی الوہیت کا اظہار کیا، اپنی ابدیت کا اظہار کیا، اپنے زور کا اظہار کیا، اپنی قوت کا اظہار کیا، اپنی طاقت کا اظہار کیا، اپنی اٹرنیٹی کا اظہار کیا، اور اپنے قوت برے بازو کو بڑھا کر اپنے لوگوں کا ساتھ دیا اور کامیابی سے ان کو ہم کنار کیا. تالیاں بجا دیجئے قادر مطلق کے لیے. ہاللویہ ہاللویہ ہاللویہ. بنی اسرائیل اپنے ملک میں پہنچ گئے. بنی اسرائیل کے لوگ ملک موعودہ میں پہنچ گئے جہاں خدا نے ان کو باغ و بہار کر دیا، جہاں خدا نے ان کو دودھ اور شہد کی بہتی ہوئی نہروں کا مالک بنایا، جہاں پر خدا نے ان کو شہد کے ٹپکوں سے آسودہ کیا، دودھ اور شہد سے آسودہ کیا. ان کی غلامی کے ایام ان کے دل و دماغ سے مسح کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن انہوں نے گناہ کیا اور مدیانیوں، امالیکیوں اور اہل مشرق نے بنی اسرائیل کو چاروں اطراف سے گھیر کے ان کو تنگ کرنا شروع کیا. اور بنی اسرائیل روئے، آسمان تک آواز گئی اور رب الافواج آسمان سے دکھتا ہے، اس کے لوگ پھر سے مصیبت میں ہیں اور زمانہ ہے قضات کا، قاضیوں کا زمانہ ہے. اور خدا کے بندہ مرد خدا جدعون پر قادر مطلق کی نگاہ پڑی ہے، جس کے من میں رب الافواج کی غیرت ہے. اور واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، رب الافواج نے آسمان پر سے اسے پکارا اور خداوند کا فرشتہ اسے دکھائی دیا اور کہا، اے زبردست سرما، خداوند تیرے ساتھ ہے، خداوند تیرے ساتھ ہے، خداوند تیرے. اور یہ فکرہ پتہ کتنا بڑا ہے، تاریخ کے تمام عنوانات پر ضبط تحریر میں آنے والی کتب کے انبار پر بھاری ہے یہ فکرہ، خداوند تیرے ساتھ ہے. اور خداوند کا فرشتہ اسے دکھائی دے کر کہنے لگا، اے زبردست سورما، خداوند تیرے ساتھ ہے. قضات کی کتاب کے چھٹے باب کی 12ویں آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اور وقت ہے جب امالیکی اور مدیانی اور اہل مشرق کے لوگ بنی اسرائیل کو تنگ کر رہے ہیں اور ان کی فصلیں لتاڑ جاتے ہیں، اجاڑ جاتے ہیں، اور اگر کچھ تھوڑا بہت کھیتوں میں کھانے پینے والا اگتا بھی ہے، ہوتا بھی ہے، تو وہ چھین کے لے جاتے ہیں. اور خدا نے جدعون کو کھڑا کیا. وقت آیا کہ ان تمام قوموں نے، یعنی امالیکیوں، مدیانیوں، اہل مشرق کے لوگوں نے اسرائیلی مملکت کو گھیر لیا ہے. اور خدا نے جدعون سے کہا، اٹھ اور فتح پا. اس نے کہا، اگر خداوند میرے ساتھ ہے تو یہ حادثات ہم پر کیوں گزر رہے ہیں؟ رب الافواج کے فرشتہ نے فرمایا، اسی لیے میں اترا ہوں کہ تو قادر مطلق کا، اپنے اباؤ اجداد کا نام لے کر اٹھے اور فتح پائے اور اپنی قوم کو مدیانیوں، امالیکیوں اور اہل مشرق کے ہاتھ سے چھڑائے. اگر رب الافواج، اگر قادر مطلق میرے اباؤ اجداد کا، میرے باپ دادا کا خدا میرے ساتھ ہے، اگر میرے اباؤ اجداد کا خدا میرے ساتھ ہے، تو پھر چھوٹی سی آزمائش کرنا چاہتا ہوں، اجازت ہے؟ ایسے ہو کہ جب میں رات کو بیڑ کی اون بار کھلیان میں رکھوں تو آسمان پر سے اوس پڑے، لیکن صرف اون پر، قرب و جوار میں دوسری زمین پر ذرا سا بھی ایک قطرہ بھی شبنم کا نہ گرے. دیکھیے نا، اے رب الافواج اگر آپ میرے ساتھ ہو، اے لشکروں کے خدا اگر تو میرے ساتھ ہے، تو پھر میں بیڑ کی اون کھلیان میں رکھنے لگا ہوں باہر کھیت میں، اور میں جانوں کہ تو میرے ساتھ ہے. اگر صرف آسمان سے شبنم گرے اور اون پر ہی پڑے، اس کے چوگرد زمین پر نہ پڑے. صبح اٹھے نا جدعون صاحب، ایسا ہی تھا. ہاللویہ ہاللویہ. جب مرد خدا صبح اٹھا تو اون بھیگی ہوئی تھی، شبنم سے پیالہ بھر پانی اس میں موجود تھا، اور اس کے آس پاس کہیں کوئی شبنم کے قطروں کا نام و نشان بھی موجود ہے.
نہیں تھا، مرد خدا مطمئن نہیں ہوا. پھر رات آئی اور کہنے لگا وہ خدا جو میرے ساتھ ہے میرے اباؤ اجداد کا خدا، تو پھر اپنے اپنے موجود ہونے کا، اپنی قربت و موجودگی کا، اپنی حضوری کا ثبوت دے، مجھے عذاب سے بچائے رکھنا، تیرا غضب نہ مجھ پر بڑھ کے. میں ایک بار پھر سے آزمائش کرنے لگا ہوں، میں اون آج پھر بار کھیت میں رکھوں گا. اور آج میری درخواست ہے کہ چاروں اطراف میں شبنم پڑے لیکن میری رکھی ہوئی اون پر ایک قطرہ بھی نہ گرے، تب میں جانوں رب الافواج میرے ساتھ ہے جس نے سارے زمین و آسمان کے سلسلے تخلیق کیے. جب جناب جدعون مرد خدا صبح اٹھے تو ایسا ہی تھا. کہیے ہاللیلویہ، کہیے ہاللیلویہ. 32,000 سورما جمع ہوئے، ایک بڑا لشکر جمع ہوا. اے مدیانیوں کا مقابلہ کریں، اے مالکیوں کا مقابلہ کریں، اے اہل مشرق کا مقابلہ کریں. رب الافواج نے فرمایا اے جدعون، اگر اتنی بڑی فوج، اتنا بڑا لشکر، اتنی بڑی سپاہ لے کر جنگ کرنا تھی تو پھر میرے ساتھ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ حاصل کلام یہ، مرد خدا کے ساتھ خدا نے صرف 300 سپاہی جانے دیے. کتنے؟ خداوند فرماتا ہے میں تیرے ساتھ ہوں، پر اتنی لمبی سپاہ ساتھ لے کر جنگ لڑنے جانے کی کیا ضرورت ہے، میں جو ہوں. ایسا ہی ہوا، اور خدا کے بندہ مرد خدا جدعون نے 300 سپاہیوں کے ہمراہ جنگ لڑی، اور مدیانیوں اور امالیکیوں اور اہل مشرق کے لوگوں کو بھاگتے ہوئے راستہ دکھائی نہیں دیا، باغ کھڑے ہوئے، کیونکہ رب الافواج نے آسمان پر سے ان کی فوجوں میں، ان کے لشکروں میں ایک کو خواب دکھا، وہ دوسرے سے بیان کر رہا تھا، اے یار میں نے دیکھا ایک روٹی گری ہے جو مدیانیوں کے لشکر گاہ میں آ کے پڑی ہے، اور اس نے مدیانیوں کے خیموں کو الٹ کے رکھ دی ہے. دوسرے نے کہا یہ یواس کے بیٹے جدعون کی تلوار کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں. اور خدا کے فرشتہ نے اس خیمے تک جدعون کو پہنچا دیا ہوا تھا. جناب جدعون کان لگا کے ان دو بندوں کی، دو سپاہیوں کی اس گفتگو کو سن رہے تھے، تب انہیں یقین آ گیا رب الافواج ان کے ساتھ ہے. ہاللویہ. اے مرد خدا، خدا تیرے ساتھ ہے. 300 بندے لے اور تاوا بول دے، افواج بھاگ جائے گی، لشکر بھاگ جائے گے. ایسا ہی ہوا. کہیے ہاللویہ، کہیے ہاللویہ، کہیے ہاللویہ. ہم آسمان سے ستارے بھی توڑ لائیں گے، مگر یہ شرط ہے کہ تم ہمارے ساتھ چلو. زمانہ آیا کہ بنی اسرائیل نے گناہ کا راستہ اختیار کیا، اور بڑے بڑے عمرا، بڑے بڑے مسحا، بڑے بڑے بادشاہ، بڑے بڑے روسا، بڑے بڑے اصحاب علم و فن، بڑے بڑے اصحاب حکمت و دانش، قادر مطلق اپنے ابا و اجداد کے خدا سے انحراف اختیار کر گئے، منحرف ہو گئے، باغیوں برگشتہ ہوئے. اور خدا نے ایک چھوٹے بچے کو لیا، اور ایک ینگ ایج کے بچے کو لیا، اور کہا تو اس قوم سے میری طرف سے خطاب کرنا شروع کر. اس نے کہا میں تو بچہ ہوں، میں اتنے بڑے بڑے اصحاب فکر و فن، اصحاب دانش و حکمت سے گفتگو نہ کر پاؤں گا. اے خداوند میں اس لائق نہیں ہوں، وہ تو بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے علم والے، بڑے بڑے قد و قامت والے، بڑے بڑے سرخ چہروں والے، بڑے بڑے علم و دانش والے، بڑے بڑے طرز تکلم والے، بڑے بڑے انداز بیان والے، میں ان کا مقابلہ نہیں کر پاؤں گا. اور آسمان سے آواز آئی تو ان کے چہروں کو دیکھ کر نہ ڈر، کیونکہ خداوند فرماتا ہے کہ میں تجھے چھڑانے کو تیرے ساتھ ہوں. کہیے ہاللویہ. تو ان کے چہروں کو دیکھ کر نہ ڈر، کیونکہ خداوند فرماتا ہے کہ میں تجھے چھڑانے کو تیرے، اے یرمیہ مت کہہ میں بچا ہوں، میں ان کے چہروں کو تیرے سامنے ماند کر دوں گا، اور میں تجھے چھڑانے کو تیرے تیرے. 714 صفحہ پر سے یرمیہ نبی کی کتاب کا پہلا باب، اس کی 8ویں آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت پائی ہے. وقت ختم ہوا چاہتا ہے، میری بات ابھی ختم نہیں ہوئی، عمر چاہیے، عمر چاہیے. اوہو چلیں ہم آپ کو بتائیں، تو اکیلا نہیں، میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرے
ساتھ تو ان کے چہروں کو دیکھ کر نہ ڈر، تو ان کے چہروں کو دیکھ کر نہ ڈر، کیونکہ خداوند فرماتا ہے کہ میں تجھے چھڑانے کو تیرے ساتھ ہوں۔ کہیے ہللویہ۔ اے یرمیہ تو کیوں کہتا ہے میں بچہ ہوں، میں بول نہیں پاؤں گا، وہ مجھے ماریں گے، وہ مجھے پکڑ لیں گے، وہ مجھے گرفتار کر لیں گے۔ اے یرمیہ میں تجھے چھڑانے کو تیرے ساتھ ہوں، رب الافواج کا وعدہ ہے میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ آپ کا خدا میرا خدا نہ صرف موسیٰ کے ساتھ تھا، نہ صرف یوسف کے ساتھ تھا، نہ صرف اسحاق کے ساتھ تھا، نہ صرف داؤد کے ساتھ تھا، نہ صرف یسایہ کے ساتھ تھا، نہ صرف سلیمان کے ساتھ تھا، نہ صرف داؤد کے ساتھ تھا، نہ صرف یرمیہ کے ساتھ تھا، بلکہ میرے اور آپ کے ساتھ بھی رہنا پسند کرتا ہے۔ ہللویہ۔ یہاں پر بتاؤں، اوے جنہوں نے قادر مطلق کے ساتھ ہونے کا تجربہ کیا، وہ تو شیروں سے کیا، وہ تو آگ کی بٹی سے کیا، وہ تو بیماریوں سے کیا، وہ تو مشکلات سے کیا، وہ تو الجھنوں سے کیا، وہ مسائل سے کیا، وہ آلام سے کیا، وہ مصائب سے کیا، نہ وہ تو کہتے ہیں بلکہ خا موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا۔ بلا کیوں؟ کیونکہ تو میرے، کیونکہ تو میرے۔ تالیاں بجا دیجئے رب الافواج کے نام۔ ہاللویہ، ہاللویہ۔ بلکہ خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے، تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے۔ جناب داؤد فرماتے ہیں زبور نمبر 23 کی چوتھی آیت میں صفحہ نمبر 540 پر یہ حوالہ مرقوم ہے۔ ہاللویہ، کہیے ہللویہ۔ اے رب الافواج میں نے جان لیا تو راست بازوں کے ساتھ تھا، تو راست بازوں کے ساتھ ہے، تو راست بازوں کے ساتھ رہے گا۔ کہیے ہللویہ۔ اس میسج کا دوسرا حصہ سنڈے کے روز سنایا جائے گا۔ خدا مند آپ سب کے اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔